شیرد الساز ہی کر رہا ڈریور گھوری مسوری ہے در ٹوکا کرنا اے دا محفل بھی ہے علاقہ سوئی ہے وڈا شہر ما زمودرن ہوتا کا محفل کرنا مرشی ہے محفل تاریخ سن 2021 تو چیار ہے سال ہے سری مہینہ مرشی نوز دا تاریخ شوا محفل بھی ہے خاص کر دا میں دوستانی فرماش ہے ایک حیدرآباد دا فرماش ہے دا سلیمان آباد آباد ایک ظفر اللہ فوجی ہے فرماش ہے آباد آباد اللہ سب کا خوش کرا تین تقریباً سوا 11 بجے بھی نا